سربراہ جے یو آئی کی جانب سے آل پارٹیز کانفرنس کا فیصلہ مؤخر کرنے کا فیصلہ. فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ اے پی سی سے قبل پارلیمانی جماعتوں کے رہنماؤں کا اجلاس بہت ضروری ہے. مولانا فضل الرحمان نے واضح کیا کہ آل پارٹیز کانفرنس ضرور ہوگی, تاہم اے پی سی کا ایجنڈا صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف طے کریں گے. سربراہ جے یو آئی نے کہا کہ 6 مہینے تو پی ٹی آئی حکومت کے لیے بہت زیادہ ہیں. حکومتی کارکردگی ایسی نہیں کہ قوم اس کو مزید برداشت کر سکے. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اپوزیشن کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس حکومت کو چلنے نہ دے. انہوں نے دعویٰ بھی کیا کہ پی ٹی آئی حکومت 3 ماہ میں ختم ہو جائے گی.